मेरा नाम अरशद है जी। तो अच्छा। आप अपना नाम भी बताइएगा और आप किस तरह मुतारफ़ हुए हैं, और हमारा जो आज का जो कन्वेंशन है 2022 वो कैसा पाया आपने, और इसमें स्पीचेस वगैरह जो। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मुनीर अंसारी है और मैं यहाँ पे तुलूए इस्लाम से तकरीबन सन 2000 से वाबस्ता हूँ और प्रोफेसर साहब का लिटरेचर पढ़ा, प्रोफेसर साहब की तफसीर पढ़ी और इनका जो मुख्तलिफ़ कुतब हैं, शाहकार रिसालत, रबूब इंसानियत और इस तरह से अल्हम्दुलिल्लाह इनका जो बयान है वो इस वजह से मैं समझता हूँ कुरान मजीद को समझने के लिए इतना आसान है कि आम से आम हमारे तबके का नौजवान, बुज़ुर्ग, बच्चे इसको समझकर अपनी ज़िंदगी को बहुत अच्छे अंदाज़ में रोल मॉडल की हैसियत से ज़िंदगी गुजार सकते हैं और कामयाब ज़िंदगी, जो आज पूरी दुनिया में कामयाबी के लिए हर इंसान तगोदो कर रहा है, मैं समझता हूँ कि प्रोफेसर साहब का पैगाम जो कुरान मजीद वही की सूरत में नाजिल हुआ और कुरान मजीद के उस पैगाम को जिस तरह से प्रोफेसर साहब ने उसको आसान लफ्ज़ों में बयान किया है, इससे आसान किसी भी तरह पे मुझे नज़र नहीं आता। हमारे यहाँ जो रवायती तबका है जो कुरान मजीद के मफ़हूम को बयान करने का, वो भी इसमें नए पेचो ख़म डाल देता है और नए से नई, जिससे कन्फ्यूजन बहुत बढ़ती है। उस कन्फ्यूजन से मुझे निकालने में प्रोफेसर साहब का, तुलूए इस्लाम का बहुत बड़ा हाथ है और मैं शुक्रगुज़ार हूँ अल्लाह ताला का। आज के कन्वेंशन के हवाले से मैं एक दो चीज़ें जो मैं समझता हूँ कि बहुत ज़रूरी हैं, वो ये है कि कामयाब कन्वेंशन पे इंतज़ामिया का, चेयरमैन साहब का, सदर साहब का और मुकम्मल कारकुनान का क्रेडिट जाता है उनको कि इस खूबसूरत कन्वेंशन को मुकम्मल करने में और कामयाब करने में उनकी दिन रात की मेहनत हमें नज़र आती है और बहुत खूबसूरत कन्वेंशन हुआ। इस पे आप सबको, टीम को खराज तहसीन पेश करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू। सलीम साहब, आप बताएं कि आज का कन्वेंशन 2022 कैसा बना? कन्वेंशन का हमेशा से जो होता है कन्वेंशन अच्छा होता है, लेकिन अब उन सब से ज़्यादा 2 साल के बाद हुआ है, लेकिन बड़ा परफेक्ट हुआ है और इसमें हमें कोई मतलब है कि किसी किस्म की कोई कमी बेशी महसूस नहीं हुई और लोगों ने भरपूर और अच्छे तरीके से सारा प्रोग्राम हुआ है और इस प्रोग्राम को आइंदा भी जारी रहना चाहिए। और इसमें तो दूसरी बात यह है कि ये जो सीटिंग है ये भी बड़ी खूबसूरत अच्छे तरीके से, लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, तो बाकी भी जो सहूलतें हैं वो भी सारी मौजूद हैं। तो प्रोग्राम जो था अपना माइक का वो भी बहुत ठीक आवाज़ें मुकम्मल अच्छी तरीके से सुना गया और लोग सारे मुतमईन हैं। बहुत शुक्रिया। चौधरी अब्दुल अजीज़ मेरा नाम है जी। और आप कहाँ से हैं? लाहौर से हूँ मैं। हाँ जी। तो आप किस तरह मुतारफ़ हुए हैं परवेज़ साहब की तहरीक से, और आज का इवेंट कैसा पाया, और स्पीचेस वगैरह से क्या आपने गेन किया प्लीज़? परवेज़, इस तुलूए इस्लाम से इंट्रोडक्शन तो मेरे वालिद साहब पहले हुए, इंट्रोड्यूस हुए, फिर उसकी वजह से मैं 79-78 से लेक्चर सुन रहा हूँ परवेज़ साहब के। तो ये कोशिश जो सही इस्लाम को पेश करने की है वही है, और उसमें जो आज कहा गया है कि एक टीवी चैनल बनाया जाए, और मेरा ख्याल है वो सबसे अच्छी, बहुत अच्छी कोशिश है और वो होनी चाहिए। उसी से ये पैगाम, अब तरीका यही रह गया कि उसी तरह ये पैगाम जो है वो पूरी दुनिया में पहुँचे कि सही इस्लाम क्या है और कुरान हमें क्या कहता है। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम इंजीनियर मोहम्मद इरफान है और मैं लाहौर से ही ताल्लुक़ रखता हूँ। गुज़िश्ता तकरीबन 10 से 15 साल से मेरी इदारा तुलूए इस्लाम और तहरीक तुलूए इस्लाम से मेरी एक बड़ी वाबस्तगी है, और इल्मी लिहाज से देखा जाए तो परवेज़ साहब की जो तसानीफ़ हैं, उनकी लुग़त है और जो उनके कुरान की जो तशरीहात हैं, तफसीर है, वो मैंने काफ़ी उस पर पढ़ने का मौका मिला है। तो ये मैसेज उनका बहुत ही अच्छा है, पॉजिटिव है, और देखा जाए तो दीन का एक बड़ा बैलेंस और बड़ा कामयाब किस्म का वो इसमें बयान और बड़ा उसमें कॉन्सेप्ट देते हैं। तो आम नौजवानों को और बाकी हम मुसलमानों को और बाकी जो लोग दायरे इस्लाम में नहीं भी हैं, वो भी इस चीज़ से बड़ा फ़ायदा उठा सकते हैं कि कुरान और नेचर और फितरत और इसका क्या ताल्लुक़ है, और हमारी जो कामयाबी है दुनियावी और आखिरत की, वो कैसे कुरान बयान करता है और हम उस पर कैसे अमल कर सकते हैं।
اور آج کا جو کنونشن ہے میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی جوائن کیا ہے اور میں کچھ بیٹھ کے اس میں سے اور سیکھوں گا, سمجھوں گا. مجھے امید ہے کہ یہ بھی مجھے بہت فائدہ دے گا. جی السلام علیکم, میرا نام جی لیاقت علی اوان ہے. میں پنجکسی ڈسٹرکٹ خانوال سے تعلق رکھتا ہوں. تو بچپن سے یعنی 5ویں 6ٹھی کلاس سے طلوع اسلام کا میگزین پڑھتا آ رہا ہوں, پھر کتابیں بھی پڑھی ہیں. میرے چاچا جی محمد حسین آزاد صاحب اور شیخ اللہ عطا صاحب اور حکیم احمد دین صاحب یہ میرے استاد ہیں, ان کے پاس میں بیٹھتا رہا. تو میں نے بچپن سے ہی یہ پڑھنا شروع کیا ہوا ہے اور خدا کا شکر ہے کہ بچپن سے صحیح لائن پہ لگ گیا نا جی, مجھے ادھر ادھر نہیں بھٹکنا پڑا. تو اس کے علاوہ یہ ہے کہ یہ تحریک انشاءاللہ کامیاب ہوگی. وہ چینل کی بات آج ہوئی ہے, فیصل آباد کی وزم حیدری صاحب نے بات کی ہے, تو انشاءاللہ بڑی کامیابی ہوگی. تو ضرورت اسی چیز کی ہے کہ اس سے اب آگے بڑھا جائے. بڑا عرصہ ہو گیا تو بیٹھتے ہیں, پڑھتے ہیں, ملاقاتیں کرتے ہیں. تو یہ جو آج کا کنونشن ہے اس کے بارے میں میری یہی گزارش ہے کہ اس کو اس میں جو لوگ ہیں نا جی, اس کے علاوہ بھی یعنی کہ اس کو کوئی پروفیسر آزاد ریٹائرڈ, کوئی اسکالرز, کوئی ڈاکٹرز, ان کو مدعو کیا جائے. جو لوگ مطلب بے شک وہ مختلف مکتبہ فکر سے ہوں لیکن ان کو مدعو ضرور کیا جائے تاکہ وہ اپنی بات کریں. تو انشاءاللہ میرا پیغام محبت ہے یہاں تک پہنچے. بہت بہت شکریہ. شکریہ جی. اسلام, میرا نام راشد پرویز ہے اور میں 1999 سے اس سے وابستہ ہوں اور اس کے سہرا جاتا ہے محمود الحسن صاحب اور آصف جلیل صاحب کے سر پہ. اور میرا یہ لائف ٹائم میں پہلا کنونشن تھا. ماشاءاللہ بہت زیادہ آرگنائز ہے اور اچھا ہے, بہت اچھے انتظامات بھی بہترین ہیں اور اس کا جو وینیو ہے وہ بھی بڑا زبردست رکھا گیا ہے. میں اسے بہت پسند کرتا ہوں. تو اس میں سپیچز وغیرہ کے بارے میں آپ کو جی میں نے 3 سپیچیں سنی ہیں, وہ بھی کوالٹی والی تھی اور وہ سمندر کو کوزے میں بند کرنے والی بات تھی. ماشاءاللہ اچھا لگا. بہت شکریہ. تھینک یو. السلام علیکم, میرا نام طاہرہ ہے اور میرے بابا کیونکہ ممبر ہیں یہاں کے, تو میں ان کے تھرو مجھے آج یہاں پہ آنے کا جو ہے وہ شرف حاصل ہوا. تو آئی تھورلی انجوائڈ دا لیکچرز اور آئی تھنک کہ ہمیں اس طرح کی ریسرچ بیسڈ لیکچرز کی جو ہے لوگوں کی ضرورت ہے, جو اس طرح کے ریسرچ بیسڈ قرآنک انٹرپریٹیشنز ہمارے سامنے لے کے آئیں اور ہمارے جو انلائٹن دا پیپل اراؤنڈ, تاکہ ہم جو ایک ٹپیکل جو ملاز کی انٹرپریٹیشنز ہیں ان کی وجہ سے وی آر اسٹل لیونگ ان دا ڈارک ایجز, تو ہم وہاں سے نکل کے ہم ایک انلائٹنمنٹ کی طرف آئیں اور ہمارے جو ریشنل ہے وہ بوسٹ ہو. تو آئی تھنک کہ بہت اچھا یہ لیکچرز یہاں پہ ہوتے ہیں اور آنا چاہیے لوگوں کو. انکریجنگ, ہم لوگوں کو انکریج کرنا چاہیے. اٹس ریئلی انکریجنگ اینڈ آئی تھورلی انجوائڈ دیٹ. بہت بہت شکریہ. تھینک یو. جی مجھے بہت اچھا لگا. ویسے تو میں پہلے بھی ایک دفعہ آ چکی ہوں, یہ میرا دوسری دفعہ ہے. تو ان کا درس سننے تو ویسے بھی سنڈے کے سنڈے آیا کرتے تھے, لیکن اب انشاءاللہ کوشش رہے گی کہ باقاعدہ آئیں. مجھے یہاں پہ آ کے بہت اچھا لگا, یعنی کہ اپناپن محسوس ہوا سارے, اور جو اسپیچز ہوئی ہیں وہ ان کے بارے میں جو مجھے سمجھ لگی ہے میں کوشش کروں گی کہ میں وہ آگے بتا سکوں سب کو کہ بہت اچھا ہے. یعنی کہ قرآن کے بارے میں ہی ہے, اس کے علاوہ تو کوئی بھی نہیں. تو مجھے تو ویسے بہت اچھا لگا. انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ آئندہ بھی آئے ہم. بہت شکریہ. بہت شکریہ. تھینک یو. آپ تھینک یو سو مچ جی. آئی جسٹ ہولڈ اٹ. جی میرا نام آمنہ لطیف ہے جی, اور میں طلوع اسلام کے اس فنکشن میں آئی ہوئی ہوں کیونکہ میں خود بھی قرآن سیکھنے سے میرا تعلق ہے اور سکھاتی بھی رہی ہوں. سکھانے والی ذات تو اللہ کی ہے, بیکاز علم القرآن, اللہ تعالیٰ ہی سکھاتے ہیں. صرف وی آر آل فیسیلیٹیٹرز. تو میں یہی سب سے کہوں گی, اس طرح کی جب کنونشنز اور اس طرح کے فورمز ہوتے ہیں وہاں سے آپ کو کچھ سیکھنے کو ملتا ہے تو ضرور اٹینڈ کیجیے, اور یہاں سے آپ کی کچھ تھوڑا انٹرسٹ ڈیولپ ہوگا, بیکاز ہم سب نے خود ہی سیکھنا ہے. اللہ نے کتاب دی ہوئی ہے, اس کو پڑھانا بھی اللہ تعالیٰ نے ہے, اور اللہ نے کہا ہے کہ اللہ نے اس کو آسان بنایا سمجھنے کے لیے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. تو کون ہے جو اس کا ادراک کرے گا؟ اللہ نے تو اس کو آسان بنایا سمجھنے کے لیے, اور اس میں ذکر ہے آپ کا. تو آپ کے لیے ذکر ہے. آج کل کی جتنی مشکلات ہیں
ہیں, جو بھی ہمارے سوالات ہیں, سب کے جوابات ملیں گے. اس سے کنیکشن اسٹیبلش کیجئے, اقیم الصلاۃ کیجئے, اسٹیبلش اے کنیکشن ود قرآن, اینڈ جہاں پہ یو گیٹ ٹو لرن اینڈ یو گیٹ ٹو ہیئر اینڈ یو گیٹ ٹو انڈرسٹینڈ سم تھنگ اباؤٹ قرآن, اٹ ول اسسٹ یو. تو جیسے جیسے آپ آہستہ آہستہ کنیکشن بلڈ کریں گے تو انشاءاللہ آپ سمجھ سکیں گے, اور پھر آپ کے سوالوں کے جواب بھی آپ کو ملیں گے, اور آپ خود سے اللہ کی طرف سے گائیڈنس ریسیو کریں گے, کیونکہ گائیڈنس ان کو ملتی ہے who wish to receive guidance. ہدی للمتقین ہے کتاب, اور اس میں ذکر ہے آپ کا. تو یہ پرانی اینشنٹ ہسٹری کے حوالے سے مت پڑھیے, اپنے پرسپیکٹیو کے حساب سے پڑھیے, اور یہی جدت جو ہے یہ نئے جو کانفرنس اب آ رہی ہوتی ہیں اس میں آپ کو دیکھنے کو ملتی ہے کہ نیو پرسپیکٹیو کے ساتھ قرآن پڑھیں اور اپنے لیے پڑھیں. تو پھر ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو سکون بھی ملے گا اس سے, اور آپ کو اپنی ہدایت بھی ملے گی, اور اپنی زندگی کے جتنے مشکلات ہیں ان کو ہینڈل کرنے کی ہمت بھی ملے گی اور امید بھی ملے گی. That's all what I have to say for this today, and all whatever has been said and discussed here in this conference also. MashaAllah سب نے اپنی اپنی بڑی اچھی input دی ہے, all the speakers, and I think it's very interesting, very informative and a lot to learn from. Thank you so much. تھینک یو, بہت شکریہ.